75 साल बाद भी ये तफावत और ये डिस्क्रिमिनेशन जारी है, तब तक कायद का और इकबाल का ख्वाब शर्मिंदा ताबीर नहीं हो सकता जब तक कि अमीर और गरीब के दरमियान कम से कम इन मैदानों में कोई तफरीक ना हो, क्योंकि 75 साल में जो आदतें पड़ गई हैं उन बुतों को तोड़ना आसान नहीं है। 75 साल से बड़ी बुरी आदतों को बदलना आसान नहीं है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, एचएसएन कॉलेज के दरवाजे गरीबों के लिए आज भी बंद हैं। तालीम हर तबके का बुनियादी हक है। इल्म के हुसूल के लिए गरीब और अमीर में कोई फ़र्क नहीं होना चाहिए। तनकीद की परवाह किए बगैर गरीबों के लिए दानिश स्कूल कायम किए। वोकेशनल स्किल्स ट्रेनिंग आज के दौर में तरक्की का राज है। उम्मीद है हुनरमंद नौजवान दुनिया में पाकिस्तान का नाम रोशन करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने नौजवानों में सर्टिफिकेट्स भी तकसीम किए। आपकी खैरखाई और खिदमत की ये मुक़द्दस अमानत अगस्त 2023 को हम निगरां हुकूमत के सपुर्द कर देंगे। 15 माह में हमने 4 साल की बर्बादियों का हत्तुल मकदूर मलबा साफ़ किया। राह में बिछाई गई बारूदी सुरंगें साफ़ की। माशी इस्तेहकाम की तरफ लौट आने का सफ़र था। आइंदा माह मामलात निगरां हुकूमत के सपोर्ट कर देंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कौम से खिताब। बोले, रियासत बचाने के लिए अपनी सियासत की कुर्बानी दी। 15 माह में 4 साल की बर्बादियों का मलबा और बारूदी सुरंगों को साफ किया। मईशत, खारजा ताल्लुकात और दीगर शोबों में लगी आग बुझाई। मौशी बहाली के लिए जामे प्लान बना लिया। वज़ीर ख़ज़ाना और आर्मी चीफ ने भी मेहनत की है। नवाज शरीफ की क़यादत में मुल्क को फिर तरक्की की राह पर लाएंगे। साबिक हुक्मरान IMF माहदे की नाकामी के लिए सरगर्म रहे। IMF से रकम मिलने पर मुल्क दुश्मनों की नापाक ख्वाहिश मिट्टी में मिल गई। ज़र मुबादला ज़खायर में मज़ीद इजाफा। मजमूई मालियत 9 अरब 83 करोड़ डॉलर हो गई। स्टेट बैंक के ज़खायर में 61 मिलियन डॉलर इजाफे से 4.5 अरब डॉलर हो गए। कमर्शियल बैंकों के पास 5.31 अरब डॉलर के ज़खायर मौजूद। स्टेट बैंक को सऊदी अरब, UAE और IMF से 4.2 अरब डॉलर मौसूल हुए। दूसरी जानिब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और सदर इस्लामिक तरक्याती बैंक सलमान अल जासिर की टेलीफोन पर गुफ्तगू। वज़ीर आज़म ने 1 अरब डॉलर की फराहमी पर इस्लामी बैंक का शुक्रिया अदा किया। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा का पाकिस्तान के साथ IMF डील का खैर मकदम। एंटनी ब्लिंकन कहते हैं, हम मुश्किल की घड़ी में पाकिस्तानी अवाम के साथ हैं। पाकिस्तान IMF के साथ इस्लाहात पर काम जारी रखे। IMF के साथ मिलकर पायदार मुआशी बहाली पर काम करे। साबिक वज़ीर ख़ज़ाना मिफ्ता इस्माइल ने IMF प्रोग्राम का क्रेडिट वज़ीर आज़म और आर्मी चीफ को दे दिया। 92 न्यूज़ के प्रोग्राम ब्रेकिंग व्यूज़ विद मालिक में गुफ्तगू करते हुए मिफ्ता इस्माइल ने कहा, IMF प्रोग्राम वज़ीर ख़ज़ाना के बजाय वज़ीर आज़म की काविशों से हुआ। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने अपनी सियासत दाव पर लगाकर IMF से बात की। दोस्तों के अलावा मुखालिफ भी चाहते थे IMF मुआहदा हो जाए। आइंदा हुकूमत को इदारों की निजकारी पर तवज्जो देना होगी। ये भी कहा, मुझे निगरान वज़ीर ख़ज़ाना बनाने का इम्कान नहीं है। इलेक्शन इस्लाहात पर 99% का मुकम्मल। सियासी जमातों में पाबंदी का मामला एजेंडे से खारिज। अय्याज सादी की ज़ेर सदारत इंतखाबी इस्लाहात की पार्लिमानी कमेटी का 3रा इजलास। तहरीक इंसाफ के सेनेटर अली जफर ने भी ऑनलाइन शिरकत की। वज़ीर क़ानून आज़म नज़ीर तारड़ कहते हैं, जिन नुकात पर इत्तफाक नहीं था उन पर भी हो चुका। 1-2 मामलात पर PTI की जानिब से तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया गया है। ये मामलात इतने हसास नहीं हैं कि हल ना किए जा सकें। PTI के तहफ़्फ़ुज़ात को मिल बैठ कर हल कर लेंगे। सतलुज में गंडा सिंह वाला के मकाम पर पानी की सतह गिरने लगी। PDMA के मुताबिक गंडा सिंह वाला में पानी की आमद 83,700 क्यूसिक हो गई। सतलुज में हेड सुलेमानकी के मकाम पर भी निचले दर्जे का सैलाब। रावी, चेनाब और जेहलम में पानी का बहाव मामूल के मुताबिक। कसूर में सतलुज के करीब 15 देहात ज़ेर आब आए। तमाम मुतासरा इलाकों से लोगों को बहिफाजत निकाल लिया गया। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी का लाहौर में बीबी पाक दामन दरबार का दौरा। दरबार पर जारी तरक्याती काम का जायजा लिया। मोहसिन नकवी की मंसूबा जल्द अज जल्द मुकम्मल करने की हिदायत। कहा, पूरी कोशिश है बीबी पाक दामन दरबार को 1 मुहर्रम को खोल दें।
200 سے زائد افراد منصوبے پر کام کر رہے ہیں۔ سیلاب کا خطرہ نہیں ہے، پانی کا لیول اب تھوڑا نیچے گیا ہے۔ دریا کی بیلٹ کے اندر آنے والے 21 گاؤں کو خالی کرایا جا رہا ہے۔ مانسون کا نیا اسپیل شروع، بہاولپور، کوہلو اور دیگر علاقوں میں بارش۔ اسلام آباد میں آج تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش متوقع۔ کشمیر میں بھی بارش کا امکان، محکمہ موسمیات کے مطابق پنجاب، خیبر پختونخوا اور سندھ کے بیشتر اضلاع میں موسم گرم اور مرطوب رہے گا۔ ملک کے بالائی علاقوں میں چند مقامات پر موسلادھار بارش کی پیشگوئی۔ شہداء ایوب اور سوئی کی نماز جنازہ آبائی علاقوں میں ادا کر دی گئی۔ نماز جنازہ میں فوجی افسران اور جوانوں کی شرکت۔ شہداء کو فوجی اعزاز کے ساتھ سپرد خاک کر دیا گیا۔ ISPR کے مطابق شہداء ایوب نے گیریزن پر دہشت گردوں کے حملے کو ناکام بنایا۔ سوئی میں بھی فوجی جوان دہشت گردوں سے بہادری سے لڑتے ہوئے شہید ہوئے۔ سانحہ 9 مئی میں ملوث ایک اور شرپسند سعید عالم کے بھائی کے افسوسناک واقعے کی شدید مذمت۔ کہا سیاسی قیادت نے ان کے بھائی کو توڑ پھوڑ کے لیے اکسایا، اب پارٹی بھائی کو پوچھ بھی نہیں رہی۔ فوج ہماری شان ہے اور ہمارے ملک کی حفاظت کر رہی ہے، اداروں کے خلاف بات کرنے والوں کو قانون کی گرفت میں لیا جائے۔ 9 مئی کو PTI کے مشتعل کارکنان نے پیپلز بس کو نقصان پہنچایا۔ شاہراہ فیصل پر 5 سے 6 موٹر سائیکلز کو آگ لگائی۔ حلیم عادل شیخ اور دیگر نے کارکنان کو اشتعال پر اکسایا۔ پولیس نے تھانہ فیروز آباد میں درج مقدمے کا چالان عدالت میں جمع کرا دیا۔ متن کے مطابق حلیم عادل شیخ، راجہ اظہر، خرم شیر زمان، آفتاب صدیقی سمیت 19 ملزمان مفرور ہیں۔ اس ذات دہشت گردی عدالت نے ملزمان کے خلاف چالان منظور کر لیا۔ سیشن کورٹ اسلام آباد میں توشہ خانہ فوجداری کارروائی کیس کی سماعت۔ وکیل الیکشن کمیشن کی صدا پر سماعت 17 جولائی تک ملتوی۔ امجد پرویز نجی مصروفیات کی وجہ سے آج پیش نہیں ہو سکیں گے، معاون وکیل کا بیان۔ جج ہمایوں دلاور نے کہا سوموار کو نئی کچہری میں سماعت کریں گے۔ دوران سماعت گڈ ٹو سی یو کے الفاظ کا استعمال۔ گڈ ٹو سی یو اے نیو کچہری۔ وکیل چیئرمین PTI بیرسٹر گوہر کا فاضل جج سے مکالمہ۔ خیبر پختونخوا کی 12 جامعات وائس چانسلرز کی سے محروم ہیں۔ VCs کی تعیناتی کا عمل تاخیر کا شکار ہونے کا خدشہ۔ دستاویزات کے مطابق ویمن یونیورسٹی سوابی، لکی مروت یونیورسٹی، خوشحال خان خٹک یونیورسٹی، کرک اور زرعی یونیورسٹی DI خان کا مستقل وائس چانسلر نہیں ہے۔ اسپیشل سیکرٹری اعلیٰ تعلیم کا کہنا ہے کہ وائس چانسلر کی تعیناتی کے لیے انٹرویوز اسی ماہ کیے جائیں گے۔ نواب شاہ ایئرپورٹ پر بوئنگ 777 جیسے طیارے لینڈ نہیں کر سکیں گے۔ سول ایویشن اتھارٹی نے نواب شاہ ایئرپورٹ کی کیٹیگری ڈاؤن گریڈ کر دی۔ ترجمان سول ایویشن کے مطابق مانسون کی بارشوں اور سیلاب نے رن وے کو نقصان پہنچایا۔ کراچی کے متبادل ایئرپورٹ کے طور پر ملتان ایئرپورٹ کو استعمال کیا جائے گا۔ پہلے ایمرجنسی اور موسم خراب ہونے پر کراچی کی فلائٹس کو نواب شاہ ایئرپورٹ پر اتارا جاتا تھا۔ امریکہ میں گرمی نے سب ریکارڈ توڑ ڈالے، پارہ 49 ڈگری تک پہنچ گیا۔ 113 ملین امریکیوں کا گرمی کی لہر سے متاثر ہونے کا خدشہ۔ خبر ایجنسی کے مطابق ایریزونا، لاس ویگاس، نیواڈا، ہیوسٹن، ٹیکساس، کیلیفورنیا میں درجہ حرارت 47 ڈگری تک ریکارڈ۔ جنوب مغربی امریکہ میں 1974 سے پڑنے والی شدید گرمی کا ریکارڈ ٹوٹ گیا۔ ادھر یورپی ممالک میں بھی شدید گرمی کی لپیٹ۔ فرانس، یونان، کروشیا، ترکی اور اسپین میں پارہ 43 ڈگری تک پہنچ گیا۔ شدید گرمی سے اٹلی میں ایک شخص ہلاک۔ برطانیہ میں ہزاروں ڈاکٹرز نے تنخواہوں میں اضافے کے لیے ہڑتال کر دی۔ جونیئرز ڈاکٹرز کی 5 روزہ ہڑتال سے مریضوں کو شدید مشکلات کا سامنا۔ حکومت کا تنخواہوں میں اضافے کے لیے سفارشات قبول کرنے کا فیصلہ۔ وزیر اعظم رشی سناک کا کہنا ہے ڈاکٹرز اور اساتذہ کی تنخواہوں میں 6% اضافہ کر رہے ہیں۔ حکومت تنخواہ میں اضافے کے لیے شہریوں پر نئے ٹیکس نہیں لگائے گی۔ گارنٹی دیتا ہوں امریکہ نیٹو کے ساتھ کھڑا رہے گا، امریکی صدر جو بائیڈن کا عزم۔ ہیلنسکی میں نارڈک ممالک کے سربراہی اجلاس کے موقع پر امریکی صدر نے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ جب تک ضروری ہو یوکرین کی حمایت جاری رکھیں گے۔ امریکی خارجہ پالیسی اور مستقبل کی کوئی بھی ضمانت نہیں دے سکتا۔ بائیڈن نے فن لینڈ کو نیٹو فوجی اتحاد کے لیے ناقابل یقین اثاثہ بھی قرار دیا۔
قومی کرکٹر اسامہ میر انگلش لیگ دی 100 کا حصہ بن گئے. مانچسٹر اورینجلز نے آل راؤنڈر اسامہ میر کو سائن کر لیا. ٹیم انتظامیہ کے مطابق اسامہ میر کو شری لنکن کھلاڑی وندو ہرسارنگا کی جگہ شامل کیا گیا. قومی کرکٹر دی 100 لیگ کا حصہ بننے پر خوش. ٹویٹ کرتے ہوئے کہا وہ ہمیشہ سے اس لیگ کا حصہ بننا چاہتے تھے. اسامہ میر رواں سیزن میں دی 100 لیگ میں شامل ہونے والے 5ویں پاکستانی ہیں. دنیا کے سب سے بڑی فلم انڈسٹری ہڑتال کی زد میں. ہالی ووڈ کی فلم اور ٹی وی اداکاروں نے بھی ہڑتال کر دی. مصنفین 11 ہفتے سے مطالبات کی منظوری کے لیے ہڑتال پر ہیں. اداکار 63 سال میں پہلی بار رائٹرز کی ہڑتال کا حصہ بنیں گے. اداکاروں اور مصنفین کو ٹی وی اور فلم میں آرٹیفیشل انٹیلیجنس کے استعمال پر تحفظات ہیں. ہڑتال کے باعث ہالی ووڈ پروڈکشنز متاثر ہونے کے ساتھ ساتھ مالی نقصان بھی ہوگا.